नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। आज़ीन गिरामी क़दर, तसव्वुर तौहीद के हवाले से इस कोर्स का आज तीसरा लेक्चर है जिसमें हम सिफ़ात बारी ताला का मुताला करेंगे। और इससे कबल आपको याद होगा कि हम इस हकीकत को कुरान मजीद में बयान करता इस हकीकत को देख चुके हैं, इस पर गुफ्तगू कर चुके हैं। अल्लाह ताला की बंदगी की दावत और गैर अल्लाह की इबादत की तरदीद करना यह कुरान मजीद का बुनियादी मौजू है, तौहीद के हवाले से बुनियादी मौजू। और फिर हमने तारुफ रब के ज़मन में अल्लाह ताला की हस्ती और उसकी ज़ात के बारे में कुछ बुनियादी मुबाहिस में ये देखा था कि किस तरह अल्लाह ताला की हस्ती यकता है और अल अहद की जो सिफत है अल्लाह ताला के लिए हमने कुरान मजीद के हवाले से उसको समझा था। ये देखा था कि किस तरह अल्लाह ताला मखलूक़ात से बिल्कुल जुदा एक मुमय्यज़ हस्ती है, एक यूनिक पर्सनैलिटी है, एक ऐसी हस्ती है कि उनके जैसा कोई नहीं। आज इस गुफ्तगू में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम सिफ़ात बारी ताला का मुताला करेंगे और कुरान मजीद ने इसमें भी बड़ी तफसील की है। उसकी वजह यह है कि लोगों की और इंसानों की ये फितरी तलब है कि जिस हस्ती के सामने वो सर झुका रहे हैं, जिसे अपना माबूद समझते हैं, जिसके आगे उन्होंने सर तस्लीम खम कर रखा है, जिसकी वो पूजा और परस्तिश करते हैं, जिसके लिए अपनी जिंदगी और अपनी मौत को वक्फ किए हुए हैं, उस हस्ती के बारे में कुछ जाने कि वो कैसा है। कुरान मजीद हमें हमारे रब से मुतारिफ तो बड़े खूबसूरत तरीके से कराता है। इस ज़मन में जो बुनियादी आयत कुरान मजीद में आई है वो सूरह तोहा की आयत है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु लहुल अस्माउल हुस्ना। अल्लाह ही है जो माबूद है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, तमाम अच्छे नाम उसी के लिए। ये जो नाम का लफ्ज है कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है ये सिफात ही की माने में। उसकी वजह है कि जब इन नामों को आप देखते हैं तो ये अपनी नौयत के एतबार से सिफात ही। अच्छा, इसमें कुछ हमें उसूली मुबाहिस हैं, कुछ बुनियादी मुबाहिस हैं जो पहले समझने होंगे, जिन पर बात करनी होगी, फिर हम इंशाअल्लाह सिफात की तरफ बढ़ेंगे। और इसकी वजह है कि इस हवाले से लोगों में बड़ी गलतफहमी है। मैं चाहता हूं कि इस कोर्स में गलतफहमियों का भी अज़ाला कर दिया जाए। देखिए, पहली चीज तो जो मैंने इस पर तवज्जो भी दिलाई कि कुरान में सिफात के लिए इस्म का लफ्ज लाया गया है, इसलिए किसी को इससे तवाहिश नहीं होना चाहिए कि आमतौर पर जब हम अस्माउल हुस्ना की बात करते हैं तो उससे मुराद अल्लाह ताला की सिफात ही। और मैंने उसकी वजह भी बता दी कि ज़बान में जिस तरह के अल्फाज को अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है उनकी नौयत पर जब गौर किया जाता है तो गरचे वो अस्मा ही है, लेकिन वो अस्मा बयान क्या करते हैं, वो सिफत को बयान करते हैं। अल्लाह ताला अल अलीम है। ये क्या चीज है, ये बता रही है, ये चीज बता रही है, ये बता रहा है कि अल्लाह ताला को हर चीज का इल्म है। हम में से हर शख्स जानता है कि एक सिफत अल्लाह ताला कुदरत रखते हैं, वो कदीर है, तो ये इस्म है। लेकिन हम ये जानते हैं ये क्या चीज है, ये सिफत का बयान है, ये वस्फ का बयान है, ये खुसूसियत का बयान है, ये खूबी का बयान है। असल में अल्लाह ताला के जो अस्मा है वो उसकी सिफात ही का बयान है। तो इसको इस पहलू से समझना चाहिए। और कुरान ने इसकी तस्रीह कर दी है कि ये सारी सिफात अच्छी सिफात है, ये अपनी जात में खैर वाली सिफात है। अच्छा, लेकिन ये समझ लेना चाहिए जिस चीज की असल में मैं आपको वजाहत कर रहा हूं कि अल्लाह ताला ने अस्मा तो बेशक इस्तेमाल किए हैं, लेकिन जो कि तारुफ मकसूद है, जिस वक्त अल्लाह ताला ने तारुफ कराया है तो उन अस्मा ही पर किफायत नहीं किया, बल्कि उससे आगे बढ़कर अल्लाह ताला ने अरबी जबान में तराकीब होती है, तराकीब को इस्तेमाल किया। अरबी जबान में, बल्कि हर जबान में जुमले होते हैं, उन जुमलों को इस्तेमाल करके अपनी जात का और अपनी सिफात का तारुफ कराए। मिसाल के तौर पर जब अल्लाह ताला ये कहते हैं कि वो जिंदा है, अल हई कहीं पे कहते हैं और कहीं पे ये कहते हैं ला यमूत, उसे कभी मौत नहीं आएगी। इसी तरीके से वो अल मलिक है, वो बादशाह है, उनके बादशाह होने में कोई शक नहीं, लेकिन एक तरकीब से भी इस बात को बयान किया गया है कि मालिकुल मुल्क है, उनके हाथ में कुल कायनात की बादशाही है। कुरान मजीद ने जुमले भी कहे हैं
مثال کے طور پر العلیم بھی کہا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو، اور انہ بکل شیء علیم بھی کہا ہے، یعنی اس کو ہر چیز کا علم ہے۔ تو جملہ بول کر بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے وصف کو بیان کیا ہے، اسم کے ذریعے سے بھی اپنے اوصاف کو بیان کیا ہے، اور تراکیب کے ذریعے سے بھی اپنے اوصاف کو بیان کیا ہے، تو اس کو بھی سمجھ لینا چاہیے۔ تیسری ایک بڑی اہم بحث یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا جو اسم ہے اللہ، یہ کیا ہے۔ یہاں میں بات واضح کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے یہ جو نام ہوتا ہے، یہ نام میری اور آپ کی ضرورت تو ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی ضرورت نہیں، اس لیے کہ میں اور آپ تو ابھی پیدا ہوئے ہیں، یعنی کسی نہ کسی وقت میں ہی پیدا ہوئے ہیں۔ جتنی بھی مخلوق ہے، میں اور آپ سے مراد جتنی بھی مخلوق ہے وہ تو کبھی نہ کبھی پیدا ہوئی ہے۔ اس کائنات کے متعلق ہم جانتے ہیں کہ 13.7 ارب برس پہلے، 13.7 ارب سال پہلے وجود میں آئی، اس سے پہلے تو نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیشہ سے، تو ان کی ہستی میں تو اس کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ اپنا کوئی نام رکھیں، اس لیے کہ نام تو دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم اصل میں کسی دوسرے شخص کو پکارتے ہیں، اس کو متوجہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے بالمقابل تو کبھی کوئی موجود ہی نہیں رہا، تو نام نہ اس کی ضرورت ہے نہ اس کا مسئلہ، اس لیے ایسا نہیں ہے کہ اللہ کا نام اللہ نے خود ہی رکھ دیا نہیں۔ اس کے متعلق بھی جو لسانیات کے ماہرین ہیں وہ بتاتے ہیں، محققین بتاتے ہیں کہ الالہ ہے یہ لفظ، یعنی کہ دی گاڈ ہے، معبود ہے، یہ الالہ ہے، اور الالہ کثرت استعمال سے اللہ رہ گیا، یعنی معبود کے لیے لوگوں نے یہ لفظ استعمال کیا، اور دیگر زبانوں میں اللہ تعالیٰ کے لیے دیگر الفاظ استعمال ہوئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جس وقت قرآن مجید کو عرب میں نازل کیا تو اللہ تعالیٰ کے لیے یہی لفظ استعمال ہوتا تھا۔ یہ وہ ہستی تھی جس کو مثال کے طور پر عبرانی میں ایل کہا گیا، اور آج انگریزی میں جسے گاڈ کہا جاتا ہے کیپٹل جی کے ساتھ۔ اس تصور کو اللہ تعالیٰ نے بجائے اس کے کہ کوئی تصحیح کرتے یہ کہتے کہ نہیں ایل کا لفظ استعمال کرو یا کوئی اور لفظ جو استعمال ہوتا ہے اس کو استعمال کرو، اللہ تعالیٰ نے اللہ کا لفظ لے لیا، اور یہ ان کا عام طریقہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہستی کو جو چیز درست طور پر بیان کر رہی ہوتی ہے وہ اس کو بیان ہی لے لیتے ہیں۔ یہی اس قسم کا معاملہ ہے۔ ایک اور چیز اس میں جو بحث ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں۔ دیکھیے یہ بات صحیح روایات کے اندر بخاری مسلم کی روایت میں آ گئی ہے، اور یہ ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن یہ جو روایت ہے بدقسمتی سے ان روایات میں سے ہے جن کو لوگوں نے سمجھنے میں بڑی غلطی کی ہے۔ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو توجہ اصل میں دلائی ہے وہ یہ دلائی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات لامحدود ہیں، تو ان پر غور و فکر کرو، ان پر تدبر کرو، اور اللہ تعالیٰ کی صفات کو، اس کی ہستی کو دریافت کرو، اس کی معرفت پیدا کرو، اور جو شخص یہ کام کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ لیکن اس کے بجائے فوکس یہاں پہ ہو گیا کہ اب 99 نام تلاش کیے جائیں۔ اس زمن میں بعض روایات کے اندر ان ناموں کی تفصیل بھی آئی ہے، لیکن حدیث کے علم کے محققین ہیں وہ ان روایات کو، بیشتر روایات کو ضعیف ہی قرار دیتے۔ ترمذی میں ہے، ابن ماجہ میں ہے، لیکن محققین یہ کہتے ہیں کہ استناد ان کی جو ہے وہ سند جو ہے وہ ان کی ثابت شدہ نہیں ہے۔ پھر یہ بھی ہے کہ وہ 99 نام ملتے بھی نہیں ان روایت کے اندر، کہیں پہ بھی نہیں ملتے، ان روایات میں بھی نہیں۔ پھر یہ کہ ان روایات میں بعض ایسے نام ہیں جن کے بارے میں ابھی میں گفتگو کروں گا، ان کو اللہ تعالیٰ کا نام کہنا بھی شاید مناسب نہیں ہے۔ تو یہ سارے مسائل ہیں جن کی بنا پر سوائے ابن حزم کے کسی کی رائے یہ نہیں ہے کہ 99 کا مطلب 99 ہے، تو اس کو بھی سمجھ لینا چاہیے۔ یہ بھی اس ضمن کی ایک اہم بحث ہے۔ ایک اور مسئلہ جو اس حوالے سے ہمارے معاشرے میں بڑا زیر بحث آتا ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم کوئی دیگر نام استعمال نہیں کر سکتے، اور کم سے کم کچھ لوگ تو اس کو ناجائز سمجھتے ہیں، اور کچھ لوگوں کی رائے یہ ہے کہ افضل یہی ہے کہ اللہ کا نام استعمال کیا جائے۔ میری تصانیف چونکہ بڑے پیمانے پر پڑھی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی عنایت سے، اور میں اردو زبان میں چونکہ لکھتا ہوں اور خدا کا لفظ بے تکلف استعمال کر دیتا ہوں، تو اس پہ اکثر یہ اعتراض ہوتا ہے کہ جی خدا کا لفظ استعمال نہ کریں۔ اس پہ حوالے سے میں نے ایک بڑا تفصیلی آرٹیکل ایک زمانے میں لکھا تھا، اور اس نقطہ نظر کی تردید میں جتنے ممکن دلائل قرآن میں تھے، حدیث میں تھے یا عقل عام میں تھے، وہ سب جمع کر دیے۔ جن لوگوں کو دلچسپی اس کا مطالعہ کرتے، خلاصہ اس کا یہ ہے کہ خود اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا قرآن مجید میں۔ یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت آپ کے سامنے ہے کہ کہہ دو کہ اللہ کے نام سے پکارو یا رحمان کے نام سے، جس نام سے بھی پکارو سب اچھے نام اسی کے ہیں۔ خلد اللہ عابد الرحمان ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی۔ قرآن مجید نے تو خود ہی فیصلہ کر دیا، اور نزول قرآن کے وقت یہ مسئلہ اس لیے پیدا ہو گیا تھا کہ الرحمان کا جو اسم ہے وہ عام طور پر مسیحی حضرات استعمال کرتے تھے، تو جو عرب تھے وہ اس سے کچھ
तवाहुश महसूस करते थे, अजनबियत महसूस करते थे, और उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया था कि ये तो किसी और खुदा की तरफ में बुला रहे, किसी और माबूद की तरफ बुला रहे हैं। कुरान ने इस मसले को उसी वक्त हल कर दिया था। और फिर मैंने बड़ी तफसीली दलाइल उस रिसाले में दिए हैं, आप में से जिन लोगों को दिलचस्पी हो उसको मुताला कर लें। लेकिन कुरान मजीद के नजदीक ये कोई मसला नहीं है। अलबत्ता दूसरी जो चीज है कि बाज मनफी सिफात हम अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, और हमारे यहाँ अस्माउल हुस्ना में भी वो पॉपुलर हो चुकी है। मिसाल के तौर पर अल मुज़िल, ये अल दार, नुकसान पहुंचाने वाला, जलील करने वाला। देखिए, इस बात को समझ लेना चाहिए कि ये जो सिफात है ये अल्लाह ताला की हस्ती का बयान है, उसकी शख्सियत का बयान है। अल्लाह ताला कोई फेल ऐसा सरंजाम बेशक देते हैं, कुरान में बयान किए गए हैं, वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, जिसे चाहे तू इज्जत दे, जिसे चाहे तू जिल्लत दे। लेकिन ये जो जिल्लत है ये असल में अदल का इजहार हो रहा होता है। ये ऐसे ही है कि जैसे कि कोई जज अपनी कुर्सी पर बैठकर जब एक फैसला देता है, किसी को जेल भेजता है उसके जुर्म की पादाश में, तो बारे नतीजा वो शख्स जलील हो रहा होता है। लेकिन क्या उस जज के बारे में ये कहेंगे कि लोगों को जलील करता है या ये जलील करने वाला है? तो ये मुनासिब नहीं। ये चीज उस अदब के खिलाफ है जो अल्लाह ताला की बारगाह का अदब है। इसी तरीके से अज़दौर, ये जो नुकसान पहुंचाना है, जरर पहुंचाना है, ठीक है, अल्लाह ताला के हाथ में हर नफा भी है, जरर भी है, और उसके इज़्न के बगैर कुछ नहीं हो सकता। लेकिन क्या अल्लाह ताला की ये शख्सियत का हिस्सा है कि वो लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। तो इस तरह की सिफात को अल्लाह ताला के हवाले से इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि जिस तरह खुद कुरान ने कहा है कि अच्छे नाम सीखे, तो भाई जिसको हम अच्छा नाम समझते हैं वो देना चाहिए। अच्छा, ये नाम तो अस्मा है, खुद कुरान मजीद ने भी इस्तेमाल नहीं किया, जो मैंने 2 मिसालें दी या इसी तरह के और भी कुछ है, कुरान ने इस्तेमाल नहीं किया। इस बाब में हमें मोहतात रहना चाहिए। एक और बहस तो बड़ी होती है कि ये कुरान मजीद में अल्लाह ताला के लिए मुज़क्कर का सीगा क्यों इस्तेमाल किया है। ये भी ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने कोई अपनी बारे में बताया कि उनकी जेंडर जो है वो मेल है। अल्लाह ताला पाक है, बुलंद है, वो इस तरह की हर चीज से पाक है। ये मखलूक के साथ ही होती है, कोई नर होता है, कोई मादा होता है। अल्लाह ताला इन सारी चीजों से बहुत बुलंद है। क्यों इस्तेमाल किया, अब ये समझ लीजिए। उसकी एक वजह तो वो ये कि अल्लाह ताला अपनी हस्ती को एक पर्सनैलिटी के तौर पर इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं, इसलिए जगह जगह उन्होंने वही सीगे इस्तेमाल किए हैं जो इंसान पर्सनैलिटीज के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इस ज़मन में मुज़क्कर का सीगा अल्लाह ताला ने अगर इस्तेमाल किया है तो ये बयान करने के लिए नहीं कि अल्लाह ताला आदमी है, बल्कि इंसान ये काम करते थे। इंसानी समाज में तारीख में तवील अरसे तक औरतों की कोई हैसियत नहीं थी। सरदारी के किसी मुकाम का, बादशाही के किसी मुकाम का, बर्तरी के किसी मुकाम का औरतों के लिए कोई तसव्वुर नहीं था। जबकि दूसरी तरफ अल्लाह ताला की हस्ती बादशाह है, आका है, सरदार है, माबूद है, एक बढ़तर हस्ती है। इंसानों ने जब कभी भी अल्लाह ताला को पुकारा या उसका जिक्र किया तो उसके लिए मुज़क्कर ही का सीगा इस्तेमाल किया। चूंकि इंसानों ने इस्तेमाल किया तो अल्लाह ताला ने इस्तेमाल कर लिया। और ये सूट भी करता है अल्लाह ताला की शख्सियत को कि वो असलन अपनी नौइयत के एतबार से तो गालिब रहने वाली हस्ती है, बादशाह है, बुजुर्ग है, बढ़तर है, इसलिए कोई गलत नहीं है। लेकिन ये इसका मतलब नहीं है कि अल्लाह ताला औरतों को कोई हकीर समझते हैं। नहीं, ऐसा तो नहीं है। ना इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला की जिन्स जो है वो मर्द है। अल्लाह ताला पाक है इस तरह की सारी चीजों से। असल पस मंजर वो ये कि जिस तरह इंसान इस्तेमाल करते थे अल्लाह ताला ने वैसे ही इस्तेमाल कर लिया। एक और बहस इस हवाले से होती है कि जो अल्लाह ताला की अस्मा है किसी इंसान का नाम नहीं हो सकता। खुद कुरान मजीद ने हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बयान कर दिया है, वबिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों के लिए रऊफुर रहीम। लेकिन फर्क क्या है कि जब अल्लाह ताला के लिए इस तरह के अस्मा इस्तेमाल होते हैं तो वो मुअर्रफ बिल लाम होते हैं, उनके शुरू में अलिफ लाम होता है। और जब गैर अल्लाह के लिए इस्तेमाल होते हैं तो उन पर तनवीन होती है। यानी एक चीज जो है वो इस्म है और वो नकिरा है, और दूसरा इस्म जो है मारफा है। मारफा इस्म के अंदर तखसीस का एलिमेंट पाया जाता है, कमाल का एलिमेंट पाया जाता है। और जो नकिरा अस्मा होते हैं उनमें वो चीज जुज़वी तौर पे पाई जाती है या उसके अंदर एक उमूमियत का पहलू होता है। तो ये फर्क है जो अल्लाह ताला ने अपने बारे में जब इस तरह के अस्मा इस्तेमाल किए तो मुअर्रफ बिल नाम इस्तेमाल किए, शुरू में अलिफ लाम आता है। और ये जो आपके सामने मिसाल है वहां पे ऐसा नहीं।
اب اس کے بعد ہم انشاءاللہ آخر میں یہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کو کس طرح بیان کیا، اور اللہ تعالیٰ نے تو خیر کس ترتیب سے بیان نہیں کیا، یہ ترتیب جو ہے میں نے قائم کی ہے، اور 3 حصوں میں اللہ تعالیٰ کی صفات کو تقسیم کیا ہے۔ پہلی صفات وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ذات کامل کا بیان ہے، اس کی ذات احد کا بیان ہے، ان کو اس لیے میں نے صفات کمال یا صفات احدیت کہہ دیا ہے، اور ان پر پچھلی دفعہ بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو کی تھی اور یہ بتایا تھا کہ ان کو کس پس منظر میں استعمال کیا گیا ہے اور یہ کس پہلو سے اللہ تعالیٰ کی شخصیت کا بیان ہے، جو کہ پچھلے لیکچر میں ان پر بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو ہوئی تھی، اس لیے میں تفصیل میں نہیں جا رہا بلکہ بہت اختصار کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ صفات جب انسانوں کے سامنے آتی ہیں تو کس قسم کے احساس اور جذبات پیدا ہوتے ہیں، یہ ہونے چاہیے۔ دیکھیے یہ صفات جب بھی سامنے آئیں گی، اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس، اس کی کاملیت کا احساس، اس کے یونیک اور اس کے احد ہونے کا احساس، اس کے بے مثل و بے نظیر ہونے کا احساس، ہر عیب، ہر کجی، ہر کمزوری سے پاک ہونے کا احساس پیدا ہونا چاہیے، اور تسبیح کا جو ایک ذکر ہے اور اللہ کی پاکی بیان کرنے کی جو طریقہ قرآن مجید میں بیان کیا گیا، اور یہ جو وظیفہ ہے جو کائنات کی ساری اشیاء کرتی ہیں، ساری کائنات کرتی ہیں، یہ تسبیح اصل میں اسی احساس سے ہوتی ہے کہ میرا رب پاک ہے، بے عیب ہے، وہ کامل ہے، وہ پرفیکٹ ہے، اس کے اندر کوئی کمزوری نہیں ہے، اور یہ وہ چیز ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ سے پھر اس حیثیت میں متعلق کرتی ہے کہ ہم عاجز ہیں اور ہمارا رب جو ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے، وہ بے مثل ہے، وہ بے نظیر ہے، اور اس پس منظر میں پھر ہم اس کی عبادت کرتے ہیں، پھر اس کی پرستش کرتے ہیں۔ الہ کہتے ہی ایسی ہستی کو ہیں جو حیران کرتے ہیں، جو عقل میں نہ آئے، جو گمان سے باہر ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کی صفات اصل میں یہ بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گمان سے باہر ہیں، اور اس سے عبادت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور پھر ہم اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ یہ صفات باری تعالیٰ کا ایک دوسرا دائرہ ہے جس کو اس طالب علم نے تفہیم مدعا کے لیے صفات جمال یا صفات رحمت کا نام دیا ہے، اور ان سے کس چیز کا اظہار ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی شفقت کا، اس کی مہربانی کا، اس کی رحمت کا، اس کے کرم کا، اس کے فضل کا اظہار ہوتا ہے کہ کتنا کریم ہے وہ رب، کتنا مہربان ہے وہ رب، جس نے اپنے بندوں کو سب کچھ دے رکھا ہے، اس کی وجہ سے ہم زندہ ہیں، اس کی وجہ سے ہم موجود ہیں، ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ اسی کی عطا ہے۔ تو یہاں سے شکر گزاری پیدا ہوتی ہے، یہاں سے محبت پیدا ہوتی ہے، پھر یہیں سے حمیت اور حمایت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، انسان اپنی جان بھی اپنے رب کے لیے دینے پر آمادہ ہو جاتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی شخصیت کا، آپ کی ہستی کا غالب ترین حصہ ہے۔ اس لیے قرآن مجید نے جو باقی جتنے بھی اسما ہیں ان کو بطور صفت کے استعمال کیا ہے۔ ایک اسم ہے اللہ تعالیٰ کا جو اس کا ذاتی نام کے طور پر قرآن میں استعمال ہوا ہے، وہ اللہ ہے، اور ایک دوسرا اسم بھی ہے جو اس میں صفت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو اللہ تعالیٰ کے یا اپنے ذاتی نام کے طور پر استعمال کیا، یعنی یہ وہ اسم ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے ذاتی نام کے طور پر استعمال کیا، اور وہ کیا ہے؟ الرحمن۔ الرحمن کیا بتاتا ہے؟ اسی کیٹیگری کا نمایاں، سب سے نمایاں وہ رکن ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی وہ رحمت ہے جو جوش میں آئے ہوئے سمندر کی طرح ہے۔ تیسرے گروپ ہے اللہ تعالیٰ کی صفات کا، صفات جلال یا صفات قدرت جنہیں میں نے کہا ہے، اور یہ اس بات کا اظہار ہے کہ ہمارا آقا، ہمارا مالک ایک بہت بلند ہستی ہے، بہت طاقتور ہستی ہے، اس کی گرفت سے کوئی باہر نہیں جا سکتا، سب کو پکڑ سکتا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، اس کے علم میں ہر چیز ہے، اس کی قدرت میں ہر چیز ہے، اس کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے، بڑا طاقتور ہے، وہ ہر چیز پر نگران ہے، اور اس کے قابو سے کوئی باہر نہیں ہے۔ تو اس سے اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہوتا ہے، تقوی پیدا ہوتا ہے، اس کی کبریائی کا احساس پیدا ہوتا ہے، جیسا کہ صفات جمال سے اس کی حمد پیدا ہوئی، یہ صفات کمال سے اس کی تسبیح پیدا ہوئی، اسی طرح صفات جلال سے اللہ تعالیٰ کی کبریائی کا احساس پیدا ہوتا ہے، اور انسان اپنے آپ کو اس کی اطاعت پر مجبور پاتا ہے کہ ایسا عظیم رب، ایسا زبردست رب، میں اس کی پکڑ سے تو نہیں بھاگ سکتا، میں اس کی پہنچ سے کبھی دور نہیں نکل سکتا، تو مجھے اس کی بندگی کرنی ہے، اس کی پرستش کرنی ہے، اس کی عبادت کرنی ہے، ورنہ قیامت کے دن مجھے اس کے حضور جواب دینا ہوگا۔ اور جس طرح صفات جمال ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ جس کریم نے مجھے اتنا کچھ اس دنیا میں دے رکھا ہے، اگر میں نے اس کی بندگی کی، شکر گزاری کی، تو اس کی نعمتیں میری منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی صفات کا بیان صرف سادہ معنوں میں بیان ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک طرف تو رب کو متعارف کراتا ہے، اور
دوسری طرف ہمارے اندر کچھ خاص قسم کے جذبات پیدا کرتا ہے، اور ہمیں یہ چاہیے کہ قرآن مجید میں جب بھی ہم اللہ تعالیٰ کی ان صفات کو چاہے اسما کی شکل میں، چاہے تراکیب کی شکل میں، چاہے جملوں کی شکل میں پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے آپ کو اسی حیثیت میں متعلق کریں۔ یہی وہ چیز ہے جس کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا تھا کہ تم یہ کرو جنت میں جاؤ گے۔ یہ قرآن میں بھی ملیں گی، اور پھر کائنات میں جب آپ غور و فکر کریں گے، سوچیں گے، تدبر کریں گے، تفکر کریں گے، اور اس کو بہت بڑی عبادت قرار دیا گیا غور و فکر کو، تو وہاں آپ کو ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی صفات کار فرما نظر آئیں گی۔ ان صفات پہ غور کرنا، ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا، یہ کرنے کا سب سے بڑا کام ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ